अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट ईशा चौधरी। चूंकि माह रमज़ान आ रहा है, बरकतों, इबादतों और रहमतों वाला महीना है, तो मैंने सोचा क्यों ना ऐसा डाइट चार्ट बनाया जाए कि हर बीमारी वाला इंसान इसे फॉलो करे और इससे फ़ायदा हासिल करे। ये डाइट उन लोगों के लिए है जो फैटी लिवर डिजीज़ का जिनको मसला है, जिनको ओबेसिटी का मसला है, जिनको डायबिटीज़ टाइप 1 है, ये टाइप 2 है। ये डाइट उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है, और वो लोग जो खुद को फिट रखना चाह रहे हैं, ये डाइट उनके लिए भी है। आप इस डाइट को फॉलो कर सकते हैं और अल्लाह के फजलो करम से इंशाल्लाह आप इन बीमारियों से खुद को दूर रख सकते हैं। अगर ये बीमारियां हैं तो आप इसे कम कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप तक ज़रूर पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट रमज़ान को जिस दिन पहला रोज़ा होगा, आपने क्या करना है कि सहरी के वक्त जब आप उठेंगे, जो भी आपने रूटीन आपने सेट करनी है, अलार्म के मुताबिक जैसे ही आप उठेंगे तो आपने सबसे पहले कैश्यू नट्स या आलमंड्स जो भी आपके घर में हैं, या आप इसको बाई कर सकते हैं। 3 आलमंड्स आपने लेने हैं और 2 डेट्स, 2 खजूरें, 3 बादाम और 2 खजूरें आपने सुबह सहरी के वक्त सबसे पहले ये खानी है, क्योंकि इसमें विटामिन ई होते हैं और ये हमारे अंदर के बैड कोलेस्ट्रॉल को, एलडीएल लेवल को कम करती है और ब्लड प्रेशर को भी कम करती है। इसकी वजह से फैटी लिवर होने का जो रिस्क है ये कम हो जाता है, या जिनको है तो फैट बिल्कुल भी अंदर नहीं जाने देता, ओबेसिटी के लेवल को कम करता है। इसके बाद आपने तहज्जुद की तैयारी करनी है, उसकी नमाज अदा करनी है, और अगर आप फीमेल हैं तो आप सहरी तैयार करेंगे तो साथ साथ आप जिक्र अज़कार कर सकते हैं। और वो लोग जो मतलब सहरी नहीं बनाते, मेल हजरात, वो क्या कर सकते हैं, वो जाए नमाज पे ही अपनी इबादत कंटिन्यू कर सकते हैं। तो जो आपने खाने में खाना है रोज़ा रखने के लिए, जो आप खा रही हैं, उसकी रूटीन अब मैं बताने लगी हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इसको कंसंट्रेटली देखिएगा ताकि आपको हर एक स्टेप अच्छे तरीके से समझ में आ सके, और आपका जो आइडिया है, जो आपका प्लान है कि आप इन बीमारियों से छुटकारा पाना चाह रहे हैं, तो आप उसको बिल्कुल अप्रोच कर सकें, उसको गेन कर सकें। ये सब करने के बाद आपने 2 ब्राउन ब्रेड लेने हैं, या आप 2 रोटी या 1 रोटी जो भी आप खाते हैं वो ले सकते हैं। इसके साथ कोई भी वेजिटेबल आपने लेनी है, लेकिन ये ख्याल रखना है कि वेजिटेबल जो आपके घर में बन रही है ये बिल्कुल कम ऑयल में पकी हुई हो। ऐसा ना हो कि इसमें बहुत ज़्यादा घी बाहर से ही नज़र आ रहा हो। आपने वेजिटेबल जो कुक करनी है बिल्कुल कम ऑयल में इसको पकाना है। और ब्राउन ब्रेड जो आपने लिया है, इसके साथ आप जो एग फ्राई करना चाह रहे हैं वो भी बिल्कुल कम ऑयल में आपने यूज़ करना है। लो फैट चीज़ लेनी है, बिल्कुल उसमें फ़ैट कम हो, ताकि आप इससे फैटी लिवर के जो डिज़ीज़ है उसको कम से कम कर सकें। आपकी वेट गेन होने का जो ख़तरा है बिल्कुल कम से कम हो सके। इसके बाद अगर आपको चाय पसंद है तो आप चाय ले सकते हैं। अगर आपको चाय नहीं पसंद तो आपने 1 कटोरी योगर्ट की ज़रूर लेनी है, ताकि हमारी एक दिन के जो डेयरी प्रोडक्ट्स की आरडीए है हमारी, वो पूरी हो सके। आरडीए मीन रिकमेंडेड डेली इनटेक जो है आपका मीट का, वो पूरा हो सके। तो ये सब आपका सहरी में इंक्लूड हो जाएगा। इसके बाद आप फजर की नमाज अदा करें, कुरान पाक की तिलावत करें, और बाकी जो भी आपकी रूटीन है उसको कंटिन्यू कर लें। इसी तरह अफ्तारी के टाइम आपने कौन सी डाइट फॉलो करनी है, उसमें यह है कि जब आपने अफ्तारी करनी है तो अफ्तारी के लिए जो सामान है, इसमें खजूर, सीजनल फ्रूट्स, जितने भी हमारे सीजनल फ्रूट्स हैं वो आप ले सकते हैं, पानी हो जाएगा। और जो भी आपने चटपटा खाना चाह रही हैं तो इसमें जो मैं रिकमेंड कर रही हूँ आप लोगों को, वो है वेजीज सैलड, मतलब बिल्कुल लाइट मसाले वाली चना चाट। इसको कैसे प्रिपेयर करना है वेजीज सैलड को, ताकि आप इन सारी बीमारियों को भी दूर रखें और ऐसी क्रेविंग को भी कम करें। तो इसको जो प्रिपेयर करना है आपने, इसमें आप बॉइल्ड चना, वाइट चना या ब्लैक चना यूज़ कर सकते हैं।
بوائلڈ گاجر یوز کر سکتے ہیں، مٹر یوز کر سکتے ہیں، کھیرا استعمال کر سکتے ہیں، پیاز استعمال کر سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں. اور اس میں آپ نے یوگرٹ بالکل میش کر کے ڈالنا ہے، گرین چٹنی آپ نے استعمال کرنی ہے اور ٹماٹر کی چٹنی استعمال کرنی ہے. اور سب سے اہم بات جو آپ نے پورے رمضان میں اس چیز کو بنانا ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک ایسا مسالہ تیار کر لیں کہ جس کی وجہ سے آپ کو یہ بیماری ہے، فیٹی لیور ہے، اوبیسٹی ہے، ڈائبٹیز ہے، تاکہ آپ ان بیماریوں کو بھی ٹیکل کر سکیں. اور اس میں مسالے کو یوز کرتے ہوئے آپ اس بیماریوں کو بالکل کم کر سکتے ہیں. تو وہ مسالہ کی جو ریسیپی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس میں گرم مسالہ جتنا بھی ہے، جنجر پاؤڈر، گارلک پاؤڈر، بلیک پیپر، کلوز، کیومین، کورینڈر، بلیک کارڈموم، چھوٹی الائچی، بڑی الائچی، یہ ساری چیزیں، زیرہ ہو گیا، یہ ساری چیزیں آپ نے اس کو کوٹ کے اچھے طریقے سے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے اور ایک ڈبی میں آپ نے رکھ لینا ہے. پورے رمضان جو بھی آپ کا چٹپٹا کھانے کو دل کرے تو آپ افطاری میں کوئی بھی چیز جب بنا رہے ہیں تو اس کے اندر ہلکا سا اس کو سپرنکل کرنا ہے اور اس کو یوز کر لینا ہے. پھر دیکھیے گا آپ اس کے کتنے بینیفٹس آپ کو اس کو ملتے ہیں. یہی مسالہ آپ نے ویجز سیلڈ میں استعمال کرنا ہے اور حسب ذائقہ آپ نے اس میں نمک مرچ استعمال کرنی ہے. اس کے بعد نماز وغیرہ ادا کریں، مغرب کی اور گھر کی ایکٹیویٹیز جو بھی ہیں وہ ان کو فالو کریں. اس کے بعد آپ نے 1 سے 1.5 گھنٹے کے بعد آپ نے کھانا کھانا ہے اور پھر عشاء کی نماز ادا کرنی ہے اور تراویح وغیرہ. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہو جائے گی نماز پڑھنے کی وجہ سے، کیونکہ ہمارے ہاں اکثر یہ ہوتا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد فوراً لیٹ جاتے ہیں، کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کرتے. تو آپ نے یہ کام بالکل بھی نہیں کرنا. عشاء کی نماز سے پہلے آپ نے، یا جب بھی آپ نماز پڑھنا چاہ رہے ہیں اس سے پہلے آپ کھانا کھائیں اور 10 سے 15 منٹ ٹھہر کے آپ نماز ادا کر لیں. اس سے آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہوگی، اسٹمک بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا اور بالکل آپ کا اسٹمک صحیح طریقے سے ورک کرے گا. جو آپ نے کھانا کھانا ہے، ڈنر کرنا ہے، اس میں آپ روٹی لے سکتے ہیں. سیلڈ ضرور آپ نے یوز کرنا ہے. رائتا اگر آپ کو پسند ہے تو آپ رائتا استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی گرین چٹنی کا، اس میں دھنیا، پودینہ، یہ ساری چیزیں مکس ہوں. ویجیٹیبل سالن آپ نے یوز کرنا ہے، کوئی بھی ویجیٹیبل آپ یوز کر سکتے ہیں لیکن ویجیٹیبل تھوڑے آئل میں پکی ہوئی ہو. اس کے بعد اگر آپ کو کچھ کھانے کا جی چاہ رہا ہے تو آپ گرین ٹی وغیرہ اس طرح کی چیز لے سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایسی کون سی چیزیں ہیں کہ جو آپ نے پورا رمضان استعمال کرنی ہے اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو پورا رمضان جو ہے آپ نے بالکل اس کو سکپ کرنا ہے، اس کو یوز نہیں کرنا، کہ جس کی وجہ سے آپ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. فیٹی لیور ڈیزیز ہو گئی، اوبیسٹی ہو گئی اور ڈائبٹیز ٹائپ 1 ٹائپ 2، اس کو کم کر سکتے ہیں اور خود کو فٹ محسوس کر سکتے ہیں. تو کون کون سی چیزیں ہیں جو آپ نے استعمال کرنی ہے؟ ہول گرین اور سیریلز آپ نے استعمال کرنے ہیں، مطلب ہول ویٹ، رائس ہو گیا. اور جو ویجیٹیبلز آپ نے استعمال کرنی ہیں ان میں زیادہ تر ویجیٹیبل کریلا، کدو، کھیرا، توری، کیبیج ہو سکتی ہے، کڈنی بینز ہو سکتے ہیں، چنے ہو سکتے ہیں، یہ چیزیں آپ نے استعمال کرنی ہیں. فروٹس آپ نے لازمی استعمال کرنے ہیں اور ادرک اور لہسن ان کو لازمی اپنی ویجیٹیبل کوکنگ میں ضرور استعمال کرنا ہے. اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ نے رمضان میں استعمال نہیں کرنی؟ مور آئل فار فوڈ پریپریشن، زیادہ آئل بالکل استعمال نہیں کرنا. کوئی بھی فاسٹ فوڈ آپ نے استعمال نہیں کرنی. سویٹس، بیکری پروڈکٹس جتنی بھی ہیں، پیسٹریز ہو گئی، بیکڈ فوڈس جتنی بھی ہو گئی، ان کو بالکل اوائڈ کرنا ہے. الکوہل اور الکوہلک بیوریجز بالکل بھی، ڈرنکس جو ہوتی ہیں وہ یوز نہیں کرنی. پروسیسڈ فوڈ بالکل بھی یوز نہیں کرنی. آئل کی کوانٹیٹی جو آپ نے یوز کرنی ہے کوکنگ کے لیے یا اپنی پوری مطلب ایک دن کی جو ہوگی ڈائٹ، اس میں جو آئل کی کوانٹٹی ہو 2 to 3 ٹی اسپون 10 ml. شوگر بھی اسی طرح 2 ٹی اسپون آپ نے یوز کرنی ہے. اور آپ اگر بیوریجز لینا چاہ رہے ہیں اس میں گرین ٹی آپ یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن، تاکہ میری ہر انفارمیشن والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکیں. اپنا اور اپنے گھر والوں کا رکھے بہت سارا خیال. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل عیال کو رمضان کے ببرکت مہینے میں روزے رکھنا اور بہت ساری عبادت کرنا نصیب فرمائے. آمین ثم آمین.